السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، خیر مقدم ہے آپ کا فدانہ میں۔ دوستو، تذکرۃ الاولیاء کی سیریز میں ہم ذکر خیر کر رہے ہیں رئیس المحققین سند المدرسین خلیفہ اعلیٰ حضرت مفتی اعظم پاکستان حضرت علامہ ابوالبرکات سید احمد قادری الوری اشرفی نعیمی رضوی رضی اللہ عنہ کا۔ حضرت مفتی اعظم پاکستان کی ساری زندگی تبلیغ دین اور علوم عربیہ کی تدریس میں گزری، اور سینکڑوں طالبان علوم نبوت نے آپ سے استفادہ کیا۔ آپ کے شاگردوں میں بے شمار ایسے حضرات بھی ہیں جو آسمان شہرت پر آفتاب و مہتاب بن کر چمکے اور چمک رہے ہیں، اور مسلک کے حق اہل سنت و جماعت کے فروغ اور ترقی میں اہم کردار ادا کیے۔ مفتی اعظم پاکستان ایک عرصے تک والد ماجد کے ساتھ آگرہ میں مقیم رہ کر درس و تدریس میں مصروف رہے، بعد میں والد صاحب کے امرا لاہور پہنچے اور تدریس و تعلیم میں مشغول ہوئے۔ 1354 ہجری میں والد ماجد کی وفات کے بعد دارالعلوم حزب الاحناف کے رئیس اور شیخ الحدیث مقرر ہوئے۔ علوم متداولہ میں مہارت تامہ آپ کو ابتدا ہی سے حاصل تھی۔ جب آپ مسند درس پر رونق افروز ہوئے تو دور دراز شہروں سے شوق و ذوق کے ساتھ طلباء نے ہجوم در ہجوم آ کر آپ سے اخذ علم کیا۔ اس وقت کے اکثر پاکستان کے علماء آپ سے شرف تلمذ رکھتے تھے۔ آپ کی ذاتی مبارکہ، خصوصی صفات، مرجع علماء فضلاء اور پاکستان میں اسلام کا ایک مضبوط اور مستحکم ستون کی مانند ہے۔ درس و تدریس کے علاوہ خطبات میں بھی آپ کو کمال حاصل تھا۔ ترویج و اشاعت مذہبی اہل سنت اور فرقۂ باطلہ دیوبندی، وہابیوں، مرزایوں کی تردید آپ کی زندگی کا وظیفہ رہا۔ جب نجدی حکومت ملک سعودی میں مزارات مقدسہ اور مبارک آثار شریف کو مٹا رہی تھی، اس وقت آپ اس کے سخت ترین مخالفین میں سے تھے اور وہابیوں کے بدعقیدگی کو لوگوں کے سامنے عام کر رہے تھے۔ جب ایک مرتبہ مفتی اعظم پاکستان وہابیوں کے عقائد اور نظریات پر تنقید فرما رہے تھے، اس وقت ایک نجدی عقیدے رکھنے والا شخص نے آپ پر خنجر سے حملہ کیا، مگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو محفوظ رکھا اور مفتی اعظم پاکستان نے دیوبندیوں کے حکیم مولوی اشرف علی تھانوی کو لاہور میں مناظرے کے لیے للکارا، مگر اس کو شعر اہل سنت کے سامنے آنے کی ہمت اور جرات نہ ہو سکی۔ حضرت مفتی اعظم پاکستان کا اسمی گرامی سید احمد کنیت ابوالبرکات، لقب مفتی اعظم پاکستان۔ آپ کا سلسلہ نسب حضرت امام موسیٰ رضا رضی اللہ عنہ تک پہنچتا ہے۔ مفتی اعظم کے جدی اعلیٰ سید خلیل شاہ علیہ رحمہ مشہد مقدس سے ہندوستان تشریف لائے اور ریاست الور میں قیام پذیر ہوئے۔ حضرت مفتی اعظم پاکستان کی ولادت 1319 ہجری بمطابق 1901 عیسوی کو بمقام محلہ نواب پورہ ضلع الور صوبہ آندھرا پردیش انڈیا میں ہوئی۔ جس طرح آپ کا تعلق ایک عظیم علمی خاندان ہے، اسی طرح آپ کی تربیت بھی محتمم بشان طریقے سے ہوئی۔ قرآن مجید الور ہی کے حافظ عبدالحکیم، حافظ عبدالعزیز اور حافظ وقار علی سے پڑھی۔ صرف و نحو کی ابتدائی کتب سید ظہور اللہ اور اکثر کتب اپنے والد ماجد سے پڑھی۔ فنون کی انتہائی کتب قاضی مبارک، حمداللہ، افق المبین، صدرہ، شمش بازقہ اور شرع عقائد نفسی وغیرہ، جامع کتب احادیث اور کتب طب مراد آباد میں صدر الافاضل حضرت مولانا سید محمد نعیم الدین مراد آبادی علیہ رحمہ سے پڑھی، اور 1919 میں مراد آباد ہی سے سند فراغت و دستار فضیلت سے نوازے گئے۔ حضرت مفتی اعظم پاکستان کو بیت و خلافت حضور شیخ المشائخ طبیع غوث اعظم حضرت علامہ سید شاہ علی حسین اشرفی اعلیٰ حضرت اشرفی میاں سے حاصل تھی۔ 1919 میں آپ امام اہل سنت مولانا شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اعلیٰ حضرت کی صحبت میں رہے، اور آپ کے حکم پر فتویٰ نویسی کے فرائض انجام دیتے رہے، اور اعلیٰ حضرت نے آپ کو تمام علوم و فنون کی سند اور وظائف اور خلافت عامہ کی اجازت مرحمت فرمائی۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے جب فتاویٰ رضویہ کی جلد اول چھپوانے کا اہتمام فرمایا تو اس کے نظر ثانی اور طباعت کی مکمل ذمہ داری حضرت مفتی اعظم پاکستان ہی کے ذمہ رکھی گئی۔ بہار شریعت کی ابتدائی حصے آپ نے تصحیح کے ساتھ طباع کیے، اسی طرح سنیوں کا تاریخی رسالہ ماہنامہ سواد اعظم مراد آباد کا
پہلا شمارہ آپ کی ادارت و نگرانی میں شائع ہوا۔ حضرت مفتی اعظم پاکستان آل انڈیا سنی کانفرنس کے بانیوں میں سے تھے۔ تحریک پاکستان میں آپ نے بھی بھرپور طریقے سے حصہ لیا اور 1953 میں تحریک ختم نبوت لاہور کا عظیم الشان جلسہ اور جلوس آپ کی قیادت میں نکلا تھا۔ محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے جرم میں ایک عرصے تک جیل میں قید بھی رہے۔ بالآخر 20 شوال المکرم 1398 ہجری بمطابق 24 ستمبر 1978 کو علم و فضل کا یہ پیکر اس دار فانی سے رخصت ہوا اور علمی دنیا میں ناپر ہونے والا خلا پیدا ہو گیا اور آپ کی قبر انور دارالعلوم حزب الاحناف لاہور میں ہے۔ آپ سے درخواست ہے کہ آپ اس ویڈیو کے حوالے سے اور مفتی اعظم پاکستان کے حوالے سے جو بھی ہم تک اپنی بات پہنچانا چاہیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ انشاءاللہ آپ سے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تب تک آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا بالخصوص اس وبائی دور میں خاص خیال رکھیں۔ السلام علیکم۔